नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज में मेरे कुलीग हैं ज़मीर हैदर, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं शेख रशीद साहब, और मुझे लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं फॉर्मर मेंबर अपेलेट ट्राइब्यूनल कस्टम असलम शाद साहब। कराची से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं वाया सैटेलाइट डॉक्टर सलमान शाह साहब, पाकिस्तान के फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर। और वक्फे से पहले आप सवाल पूछना चाह रहे थे ज़मीर, आप क्या सवाल पूछना चाह रहे थे? मैं बेसिकली सलमान शाह साहब से और शाद साहब से भी पूछूंगा, क्योंकि उनका एक्सपीरियंस है, सीबीआर में रहे हैं, एफबीआर में रहे हैं। ये जिस तरह अभी मुनीर कुरैशी साहब ने कहा कि सर्टेन बॉन्डेड कैरियर्स हैं जिसकी रिस्पांसिबिलिटी हम नहीं लेते, ये ऐसी कोई प्रैक्टिस है, इंटरनेशनल कन्वेंशन है जिसके तहत हम कोई भी इसाफ या अफगानिस्तान की ट्रांजिट ट्रेड के तहत जो आते थे, हम उन कंटेनर्स को स्कैन नहीं कर सकते, उनको चेक नहीं कर सकते कि उनमें क्या माल जा रहा है, क्योंकि दिस इज बेसिकली इशू ही यहां से रेज होता है। बिल्कुल सही है शाद साहब। ये एक्चुअली आपके ज्वाइन करने से पहले हमने एक क्लिप रन किया मेंबर कस्टम मुनीर कुरैशी साहब का, जिसमें कुरैशी साहब ने ये कहा कि बॉन्डेड जो मतलब कंटेनर्स को लेके जा रही हैं कंपनीज, जो बॉन्डेड ट्रस्ट में होती हैं, उसको हम चेक नहीं कर सकते। एक तासुर ये भी है कि अफगानिस्तान बाउंड जो चीजें अफगानिस्तान ट्रांजिट ट्रेड में होती हैं या आईसैफ के लिए जा रही हैं, उसको हम गालिबन स्कैन नहीं कर सकते। इसके बारे में आप हमें क्या बताएंगे? कोई ऐसे इंटरनेशनल कन्वेंशंस हैं जो हमें रोकते हैं कि हम इन कंटेनर्स को स्कैन नहीं कर सकते? नहीं जनाब, डॉक्टर साहब बात ये है कि ये मैं इसमें आई विल स्टेट इट इन अ डिफरेंट मैनर। आपकी अपनी जो रिपोर्ट है जो आपने आज दोपहर से किया है वो ये है कि ये 2-2.5 साल के पीरियड में ये चीज ऑर्गेनाइज मैनर से हुई है। अगर कोई चीज ऑर्गेनाइज तरीके से हो रही है और किसी बंदे को ये पता मिलता है कि इसके अंदर शराब जा रही है, इसके अंदर असला जा रहा है, इसके अंदर नारकोटिक्स जा रही है, इसके अंदर फलां चीज जा रही है, तो वो दुनिया का कौन सा कानून है जो आपको इस चीज को रोकेगा? इफ समथिंग इज अगेंस्ट योर स्टेट इंटरेस्ट, वो कौन सी चीज है? मैं तो कोई ऐसे इंटरनेशनल, आप तो फॉर्मर मेंबर कस्टम अपेलेट ट्राइब्यूनल रहे हैं, आप ये कह रहे हैं ऑन रिकॉर्ड कि कोई ऐसे इंटरनेशनल कन्वेंशंस या ट्रेडिशंस या ट्रीटीज नहीं है जो अफगानिस्तान बाउंड ट्रांजिट गुड्स को, कंटेनर्स को हमें स्कैन करने से, चेक करने से रोक सकें। क्यों रोका जाए? अफगानिस्तान जो चीजें मंगवानी है वो एज पर एग्रीमेंट मंगवानी है ना। जो भी ट्रेड एग्रीमेंट हमारा और उनका हुआ है या मौजूदा हालत में नेटो वालों ने वो चीजें मंगवानी है जो उनकी जरूरत की है। अगर वो चीजें उनकी जरूरत की वो नहीं मंगवाता कोई बंदा उनकी गार्ब में और वो रास्ते में डिस्पोज ऑफ कर देता है, तो वेल ही और शी इज इंडल्जिंग इन स्ट्रेट अवे इन एन एक्ट ऑफ स्मगलिंग एंड इवेजन। वो तो वो उसको तो चेक करना चाहिए और उसको दुनिया शाह साहब मेरे साथ रहिए, यही सवाल लेके मैं कराची चलता हूं डॉक्टर सलमान शाह साहब की तरफ। डॉक्टर सलमान साहब, ये मतलब कुछ अरसे से हम ये सुन रहे थे कि अमेरिकन ये इंसिस्ट कर रहे हैं कि कराची पोर्ट पे या कराची एयरपोर्ट वगैरह पे स्कैनर लगाए जाएं। क्या आपके भी नॉलेज में ऐसी चीज है? वो क्या इंसिस्ट कर रहे थे, वो क्या कहानी थी सर? आई थिंक वो बेसिकली वो आइटम्स है जो एक्सपोर्ट होते थे टू यूनाइटेड स्टेट्स, तो एक पूरा एक सिस्टम बनाया गया था जिसके तहत भी सारा कुछ जो है चेक होता है, और एक स्पेशल एरिया था जिसमें इसको जाना था और उसमें इंस्पेक्शन करने के बाद वो लाइव वहाँ पे जो यूनाइटेड स्टेट्स में जहाँ एंट्री होनी थी उनको पहले पता लग जाता था कि कंटेनर में क्या चीज़ जा रही है। सो आई थिंक ये जो इशू है कि जी आप देख नहीं सकते किसी चीज़ को, आई थिंक दैट्स नॉट अ रियल इशू। द रियल इशू इज़ कि ये हमारे बॉर्डर्स जो हैं इस वक्त इतने पोरस हो चुके हैं कि अनलेस वी क्लैंप डाउन ऑन दिस प्रैक्टिस, तो ये पाकिस्तान की सारा ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर जो है या ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर जो है उसको बिल्कुल तबाह कर देगा। सो आई थिंक वी नीड टू रियली गेट टू द बॉटम ऑफ थिंग्स, और इसके लिए कोई मिशन होनी चाहिए। अब पहले तो हमारे पास एक नैब का अदारा था जो कि अब इस वक्त हाईली वो डिसफंक्शनल होता जा रहा है, बट आई थिंक ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है टू मेक श्योर कि दे कम आउट क्लीन ऑन दिस, ताकि दुनिया को वो बता सकें कि जी पाकिस्तान में अभी गवर्नेंस है और हम गवर्नेंस को बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि ये जो स्टोरीज़ हैं पाकिस्तान के इमेज के लिए बहुत डैमेजिंग हैं, और जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है ये स्टोरीज़ की तादाद जो है वो बहुत बढ़ती जा रही है। एंड आई थिंक ये गवर्नमेंट अगर सीरियस है अपनी गवर्नेंस में, तो दे शुड रियली कम फॉरवर्ड एंड पुट अ क्लैंप ऑन दिस एंड मेक एग्जाम्पल आउट ऑफ दिस थिंग। डॉक्टर साहब जरा रुकिए, ज़मीर साहब को सवाल का जवाब मिला या मजीद सवाल पैदा हो गए? नहीं, सवाल तो डेफिनेटली पैदा हो रहे हैं कि अभी जिस तरह असलम शाह साहब ने कहा कि अगर ये पता लगता है कि कोई मतलब अगर सस्पिशन होती है, माय पॉइंट वाज कि क्या ये जितने भी कंटेनर्स आते हैं इनकी स्कैनिंग या स्क्रीनिंग करना अलाउ है कि नहीं है।
مطلب یو این کے کچھ کنٹینرز آتے ہیں جو افغانستان جاتے ہیں, اساف کے آ رہے ہیں, نیٹو کے آ رہے ہیں, افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے آ رہے ہیں. یہاں پہ پہلے ایک پروپوزل آیا تھا افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے حوالے سے, کیونکہ اس میں بہت زیادہ اسمگلنگ بہت زیادہ ہو رہی تھی. اس میں یہ پروپوزل تھا کہ اس میں بھی یہ ہوتا تھا کہ کنٹینر یہیں پہ بک جاتے تھے. اس میں یہ انہوں نے پروپوزل پہلے بھی دیا تھا افغان گورنمنٹ کو کہ جی آپ ڈیوٹی پے کریں, جب آپ کا تورخم بارڈر سے آپ جب کراس کریں گے تو آپ پیسے ڈیوٹی ریفنڈ کر دیں گے ہم آپ کو. تو یہ ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ کہ یہ جو اساف کے جو کنٹینرز ہیں ان کی میرا خیال میں اسکیننگ اور اسکریننگ دیٹ از دی مسٹ. اچھا, میری ویسے انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ان کنٹینرز کی اس پرٹیکولر اسکیم میں ان کی اسکریننگ نہیں ہوئی ہے. کوئی وجہ نہیں ہے کہ اسکریننگ نہ ہو. میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے جو میں اس پہ صبح سے معلومات اکٹھا کر رہا ہوں کہ اسکریننگ ہو. حالت جنگ میں ہے اس وقت, ملک کو جو اندر سے خطرات ہیں وہ اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ ان اور آؤٹ جو کچھ جا رہا ہے ملک کا, کچھ سازش سے ایسی چیز ملک سے باہر جو آپ بھیجوا سکتا ہے جس سے کہ ملک ایک نئے مسئلے سے دوچار ہو جائے, اور ملک کے اندر ایسی چیزیں آ سکتی ہیں جو ملک کے حالات کو مزید گمبھیر بنا دیں. آج کے دور میں اسکینر لگانا, اور آپ بھی دیکھیں, امریکہ بھی دیکھیں, برطانیہ جو دیکھنا چاہے دیکھے, یہ کوئی سائنس, اب یہ بہت پرانی سائنس ہو گئی ہے کہ آپ نے کنٹینر کے اندر دیکھنا ہے اسکینر میں کیا ہے. لوگ سیٹلائٹ سے دیکھ رہے ہیں زمین کے کتنے ہزار فیٹ نیچے. دیکھیں جو سیٹلائٹ دیکھ رہا ہے اتنے گہرائی میں, اتنی بلندی سے کہ زمین کی تہہ کے نیچے کیا ہے, کیا ہم یہ نہیں دیکھ سکتے سائنس کے ایک کنٹینر میں کیا ہے؟ یہ سب بہانے ہیں, کھانے کے ڈھنگ ہیں. یہ نہیں دیکھیں کراچی پورٹ میں جہاں آپ کا ای فارم بھی آپ جو ایکسپورٹ کرنے جاتے ہیں وہ بھی ان کو حیدر صاحب کو پتا ہوتا ہے کیا ایکسپورٹ ہوا ہے, کیونکہ میں کلیئرنگ ایجنٹ سے ڈاکومنٹ بلا لیتا ہوں کہ یار یہ چینی میرا جلدی کیا ہو رہا ہے, کیا آ رہا ہے, کیا نہیں جا رہا ہے. ڈاکومنٹ میں تو کچھ بھی لکھ سکتے ہیں آپ, ٹھیک ہے, لیکن یہ میں دیکھیں اپریزر جو ہے یہاں اس نے پیسے رکھے ہوتے ہیں, یہاں چینج ہوتی ہے. بڑوں کے تو لمبے کام ہوتے ہیں. میں چھوٹے سے چھوٹا آئٹم کراچی پورٹ پہ چھوٹے سے چھوٹا آئٹم بھی پیسے لیے اور دیے بغیر نہ امپورٹ ہو سکتا ہے نہ ایکسپورٹ ہو سکتا ہے. آئی چیلنج دس. اس کو ذرا وائنڈ اپ کریں, 2-2.5 منٹ ہمارے پاس ہیں. شاد صاحب, لاسٹ کوسچن ٹو یو کہ کیا کسٹم کی اور پاکستان کی تاریخ کو مد نظر رکھتے ہوئے اتنے بڑے اسکینڈل کو کسٹم ڈپارٹمنٹ سکسیسفلی انویسٹیگیٹ کر سکے گا کہ جو ریئل فش ہیں وہ پکڑے جا سکیں گے؟ کیا پولیٹیکل مینٹور ایکسپوز ہو پائیں گے؟ یہ معاملہ ختم ہو جائے گا, آپ سمجھتے ہیں؟ ہاں, اگر اسی طرح ہوا. حالانکہ یہ بہت تھارو انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اس چیز کی. تھارو انویسٹیگیشن کیسے ہو سکتی کرے گا کون؟ میں نے تو پہلے ہی عرض کیا ہے کہ اس کے اوپر ہائی پاورڈ کمیشن بنایا جائے, گیونگ دیم اے ٹارگٹ کہ 10-15 دن کے اندر اس کو انویسٹیگیٹ کرے اور اس چیز کو انرتھ کرے. لیکن یہ آہستہ آہستہ جس طرح اس ملک کے اندر باقی اسکینڈل ختم ہو گئے, یہ بھی ہفتہ 10 دن کے اندر ختم ہو جائے گا. تو آپ کو امید نہیں ہے؟ اسی سوال کو لے کے میں چلتا ہوں ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب کی طرف. ڈاکٹر صاحب, آپ کو امید ہے کہ یہ اسکینڈل انویسٹیگیٹ ہو سکے گا, یا ڈاکٹر جس طرح سے اسلم شاد صاحب کہتے ہیں کہ ختم ہو جائے گا, کوئی امید نہیں ہے؟ دیکھیں, آئی تھنک کہ اگر تو میڈیا میں الائیو رہے گا تو اس کو ختم کرنا مشکل ہوگا. اور اب اس وقت جو پریشر میڈیا کا بھی ہے, جوڈیشری کا بھی ہے, اینڈ آئی ایم شیور کہ گورنمنٹ کو بھی اس کا نوٹس لینا چاہیے. آفٹر آل پاکستان کی ایک گورنمنٹ ہے جس کی کریڈیبلٹی اسٹیک پہ ہے, تو دے شوڈ آلسو کم ان. اینڈ میں ایگری کروں گا کہ ہائی پاورڈ کمیشن ہونا چاہیے جو جلدی سے جلدی ہائی پاورڈ کمیشن ہونا چاہیے. میرے ساتھ رکیے, میرے چند سیکنڈ میرے پاس. شیخ صاحب, کوئی امید ہے کہ یہ انویسٹیگیٹ ہوگا؟ جب چور چوکیدار بن جائے اور دودھ کی رکھوالی پر بلے بیٹھ جائیں, وقت ضائع کر رہے ہیں. دودھ کی رکھوالی پہ بلے بیٹھ جائیں اور چور چوکیدار بن جائے, کوئی امید نہیں ہے کہ اس کی انویسٹیگیشن ہوگی. میں تو سمجھتا ہوں کہ اساف کی کریڈیبلٹی بھی ایٹ سٹیک ہے. ISAF پریشر ڈالے گی؟ اساف کو خود انویسٹیگیٹ کرنا. ISAF کا تو لینا دینا کچھ نہیں. ISAF کے نام کے فیک ڈاکومنٹس یوز کیے گئے, ان کو نہیں پتا تھا, انہوں نے کوئی NOC ایشو نہیں کیا. لیکن ان کی کریڈیبلٹی ایٹ سٹیک ہے, ان کے نام پہ جا رہی ہے نا. خود تو کلیئر نہیں کر رہے تھے. خود کلیئر نہیں کر رہے تھے, لیکن اسی پروسیس میں ہمیں یہ پتا چلا ہے کہ امریکہ, برطانیہ, جرمنی کے آٹو کلیئرنس پہ ہیں, اس میں کبھی کوئی اسکینڈل نہیں. لیکن اساف کی گڈز ہیں نا, گڈز اساف کی ہے نا. وقت ہمارا ختم ہو گیا. ضمیر آپ کا, شیخ رشید صاحب آپ کا, ڈاکٹر سلمان شاہ اور اسلم شاد صاحب کا ہمیں شکریہ. ناظرین, ہمیں افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ٹھیک ہے کہ میڈیا کے سامنے آ گیا, لیکن تمام پارٹیسپینٹس کو یہ شک ہے کہ 200 ارب روپے سے بڑا اسکینڈل اتنی دیر تک یہ عوام کے منظر عام پہ رہے گا جتنی دیر تک میڈیا, پاکستان کی ٹیلی ویژن اور اخبارات اس پہ فوکس کریں گے. اور شاید کسٹم ڈپارٹمنٹ میں اور پاکستان کی حکومت میں نہ تو ول ہے نہ سخت ہے کہ اتنے بڑے اسکینڈل کو کسی منطقی انجام تک پہنچا سکیں, اسے انویسٹیگیٹ کر سکیں. شاید ایک جوڈیشل کمیشن اس کا حل ہو. دیکھنا پڑے گا کہ حکومت کیا کرتی ہے. دیکھتے رہیے. بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.